الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. इस सूरह का नाम है सूरतुल लैल। लैल के माना होता है रात। चूँकि इस सूरह की पहली आयत का पहला लफ्ज़ वल लैल है, जिसके ज़रिए अल्लाह ने रात की कसम खाई है, इस मुनासिबत से इस सूरह का नाम सूरतुल लैल रखा गया। ये सूरह मक्की है और मज़मून से अंदाज़ा होता है कि मक्का में जो दावती सिलसिला आपका शुरू हुआ था, दावत के इब्तदाई दौर की सूरतों में से ये एक सूरह है। इस सूरह का ख़ास मरकज़ी मज़मून है इंसान के दो नज़रियों का तस्किरा करना, या इंसान की दो किस्मों का तस्किरा करना, और साथ साथ उन दो नज़रिया और दो किस्मों से मुतालिक उसे अंजाम को पहुंचाना, बदला देना, सज़ा या जज़ा की शक्ल। वल्लैल इज़ा यग्शा, कसम है रात की जब वो छा जाए। गशी या यग्शा का मतलब होता है छा जाना, उसी से गशी है। जब किसी पर गशी तारी हो जाती है तो इंसान बेहोश हो जाता है। क़यामत के दिन को गाशिया कहा गया, हल अता का हदीसुल गाशिया, ढांप लेने वाली चीज़। चूँकि रात की तारीकी छा जाती है, वह दिन का उजाला उसके अंदर में छुप जाता है, दिन पर रात छा जाती है। वल्लैल इज़ा यग्शा, कसम है रात की जब वो छा जाए, यानी जब वो फैल जाए। वन नहारी इज़ा तजल्ला, और कसम है दिन की जब वो रोशनो चमकदार हो जाए। कहते ना तजल्ली फरमाना, जलवा अफरोज होना, जाहिर हो जाना, यानी कसम है दिन की जब वो पूरे तौर से जाहिर हो जाए, उसकी रोशनी फैल जाए। रात की कसम खाई गई जब अंधियारा छा जाए, दिन की कसम खाई गई जब उजाला पैदा हो जाए, उजाला छा जाए। वमा खलक ज़कर वल उन्सा, और कसम है उस ज़ात की जिसने नर और मादा पैदा किया, मुज़क्कर और मुअन्नस पैदा किया। वाव मतलब और, वाव मतलब कसम, वाव मतलब साथ। इससे पहले ग्रामर पढ़ी हो या इससे पहले बताया जा चुका है। अल्लाह ताला अपने मखलूक में से चंद मखलूक की कसम खाकर अपनी बात को बयान करता है। इससे पहले बात आ चुकी है, अल्लाह की सारी बातें सच्ची और पक्की हैं।
قسم کھانے سے وہ بات زیادہ وزندار نہیں ہو جاتی، بلکہ بغیر قسم کی بھی اللہ کی باتیں پکی ہوتی ہیں، وزندار ہی ہوتی ہیں، چونکہ انسان کے ذہن سے کسی چیز کو قریب کرنا ہوتا ہے تو جن چیزوں سے انسان کا سابقہ پڑتا ہے ان چیزوں کا تذکرہ کر کے انسان کو اس چیز کو آسانی سے سمجھایا جاتا ہے۔ انسان رات دن سے باہر تو گیا نہیں، دن ہوتا ہے یا رات ہوتی ہے، دن چلا جاتا ہے تو رات آ جاتی ہے، رات چلی جاتی ہے تو دن ہو جاتا ہے، تو گردش لیل و نہار جسے کہتے ہیں رات دن کا آنا جانا، انسان اس سے باہر ہو ہی نہیں سکتا ہے۔ اسے یاد دلایا جاتا ہے، رات کے ذریعے سے موت یاد دلائی جاتی اور دن کے ذریعے سے زندگی یاد دلائی جاتی، یا دن کے ذریعے سے زندگی یاد دلائی جاتی تو رات کے ذریعے سے موت یاد دلائی جاتی۔ یہی وجہ ہے کہ جب ہم رات میں سوتے ہیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا سکھلائی۔ کیا دعا؟ سونے کی دعا کیا ہے؟ اللہم اللہم بسمک اموت و احیا، اے اللہ میں تیرے نام سے مرتا ہوں، مرتی ہوں اور تیرے ہی نام سے زندہ ہوں گا اور زندہ ہوں گی، ہے نا؟ تو رات میں گویا سونے والا انسان مر جاتا ہے، تو رات کو گویا موت سے تعبیر کیا گیا۔ اور جب انسان صبح اٹھتا ہے تو ایک دعا پڑھتا ہے، وہ بھی دعا یاد ہونی چاہیے، الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور، ساری تعریف اللہ کے لیے جس نے ہمیں زندہ کیا بعد اس کے کہ وہ ہم کو مار چکا تھا، والیہ النشور اور اسی کی جانب لوٹ کر جانا ہے۔ گویا رات دن کے ذریعے سے انسان کو اس دنیاوی زندگی بھی یاد دلائی گئی، موت بھی یاد دلائی گئی اور قیامت کے دن جو اٹھایا جائے گا اس کو بھی یاد دلائے گا۔ سونے والا انسان گویا مر جاتا ہے، جاگنے والا انسان گویا جی جاتا ہے۔ جب رات میں یا دن میں سونا جاگنا ہوتا ہے تو یہ چھوٹی سی نیند ہے اور چھوٹا سا جاگنا ہوتا ہے، مرنے کے بعد انسان بڑی سی نیند لے گا، سینکڑوں سال سویا رہ جائے گا، پھر اس کے بعد جب اٹھایا جائے گا تو انگنت لا تعداد، وہ کبھی ختم ہونے والا دن نہیں ہے، اس دن میں انسان اٹھے گا۔ قیامت کا دن ہمیشہ ہمیشہ کا دن ہو گیا، اب وہاں رات نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہوگی۔ تو رات اور دن کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ انسان کو یہ بتا رہا ہے کہ رات میں بھی تم ہوتے ہو، دن میں بھی تم ہوتے ہو۔ دن میں ذریعہ معاش، روزی روٹی کی تلاش میں رہتے ہو، رات میں سکون سے تم سوتے ہو۔ اگر تمہارے پاس ذریعہ معاش نہ ہو تو کھاؤ گے پیے ہو کہاں سے، بچوں کی پرورش کہاں سے کر سکو، دنیاوی زندگی کیسے گزار سکو؟ اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے دین دیا ہے، صبح سے لے کے شام تک کمائیے دھمائیے، شام کے وقت میں اپنا آرام کیجیے، کیونکہ رب جب انسان کو نیند آ جاتی ہے تو دن بھر کی ساری تھکاوٹیں دور ہو جاتی ہیں۔ اگر کسی آدمی کو نیند نہ، اس سے پوچھئے جو دوا کھا کے سوتے ہیں، دو چار رات اگر اسے نیند نہ آئے تو اس کے جسم کا کوئی نہ کوئی حصہ متاثر ہو جاتا ہے، نتیجے کے طور پر حیرانی پریشانی سے وہ دو چار ہوتا ہے۔ تو دن میں انسان کام کرتا ہے، رات میں انسان آرام کرتا ہے۔ سونے والا انسان گویا زندگی کی کلفتوں سے آرام پا چکا، وہ سو رہا ہوتا ہے، پھر جب وہ جاگتا ہے تو جاگنے کے بعد در حقیقت پھر وہ تھکاوٹ اس کی دور ہو جاتی ہے اور سمجھیے کہ چست ہو کر کے اب وہ کام کرنا شروع کر دیتا ہے۔ تو قسم ہے رات کی جب وہ چھا جائے، اور قسم ہے دن کی جب وہ اجالا ہو جائے، روشن ہو جائے۔ وما خلق الذکر والانثی، ٹھیک سے بڑھ جائیے، وما خلق الذکر والانثی، اس اللہ کی قسم جس نے ذکر یعنی نر کو پیدا کیا اور مادہ کو پیدا کیا، عورت و مرد کو پیدا کیا، رات دن کو پیدا کیا، آسمان زمین کو پیدا کیا، دنیا اور آخرت کو پیدا کیا، نر اور مادہ کو پیدا کیا، مذکر و مؤنث کو پیدا کیا، یہ تین چیزوں کی اللہ نے قسم کھائی۔
قسم کس بات پہ کھائی گئی؟ ان سعیکم لشتا، ان بے شک، لا مطلب البتہ یقیناً، سعیکم سعیر من کوشش، کم من تمہاری، یقیناً تمہاری کوشش، کہتے ہیں نا سعی، سعی کرنا، کوشش کرنا، تمہاری کوشش، لشتا لا مطلب البتہ یقیناً، شتا مطلب ہوتا ہے مختلف، شتا جمع ہے شتید کی، شین تا یا تا شتید، شین تا یا تا شتید، شتید کا معنی ہوتا ہے مختلف، شتا مختلف، جس طرح مریض کی جمع ہے مردا، میم را یا زاد، مریض اس کی جمع ہے مردا، اسی طریقے سے شتا جمع ہے، اس کا واحد کیا ہے؟ شتید، شین تا یا تا شتید، مختلف. ان سعیکم لشتا، یقیناً تمہاری کوشش مختلف ہے. کیسے مختلف ہیں؟ رات دن الگ الگ ہیں، مذکر مؤنث الگ الگ ہیں، دنیا آخرت الگ الگ ہیں، اس طرح انسان کی کوشش بھی الگ الگ ہے. دن میں کچھ اور کوشش ہوتی ہے، رات میں کچھ اور کوشش ہوتی ہے، دنیا کی کوشش کچھ اور ہوتی ہے، آخرت کی کوشش کچھ اور ہوتی ہے. کسی انسان کی کوشش اچھائی کے لیے ہوتی ہے، کسی انسان کی کوشش برائی کے لیے ہوتی ہے، کوئی کامیاب ہوتا ہے، کوئی ناکام ہو جاتا ہے. تو اس مناسبت سے کیا کہا؟ ان سعیکم لشتا، یقیناً تمہاری کوششیں مختلف ہیں، الگ الگ انداز کی کوشش کرتے ہو. اب اس کوشش کی صورت کیا ہوگی، اس کے فائدے کیا ہوگی، اس کا تذکرہ ہے. فَأَمَّا، بہرحال وہ انسان، من آتا، من مطلب جو، آتا مطلب دیا، اللہ کے بندوں پہ خرچ کیا، دین کی راہ میں خرچ کیا، آتا عطا کیا، دیا، واتقا اپنے آپ کو بچایا، یا متقی و پرہیزگار بنا. تو جو انسان اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے، اور جو انسان اپنے آپ کو برائی سے بچاتا ہے، یا جو انسان اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے اور متقی و پرہیزگار بن جاتا ہے، کیا فرمایا اس کے بارے میں؟ وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى، اور جس انسان نے اچھائی کی تصدیق کی، حسنہ، حسن عقیدہ، اچھا عقیدہ، حسن اخلاق، اچھا اخلاق، حسن عمل، اچھا عمل، یہ تینوں چیزوں کے سے متعلق ہیں. وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى، جس نے تصدیق کی، سچ مانا، صادق، اسی سے بولتے صادق، سچ بولنے والا، صدیق، حضرت ابوبکر صدیق کو صدیق کہا تھا. کیوں کہا تھا؟ انہوں نے سچ جانا اور سب کو سچ منوایا. صدقہ تصدیق کیا، سچ مانا، کس کو مانا؟ بالحسنہ، جو اچھی چیز ہے، وہ اچھا عقیدہ بھی ہو سکتا ہے، اچھا اخلاق بھی ہو سکتا ہے، اور اچھا عمل بھی ہو سکتا ہے. فسن و یسرہ للیسرا، فا مطلب تو، سا مطلب انقریب، نُيَسِّرُ، يَسَّرَ يُؤَسِّرُ مطلب ہوتا ہے آسان کر دینا. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا، يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ، ہم نے قرآن کو ذکر کے لیے آسان کیا، تو ہم یہاں پر آسان کر دیتے ہیں. ہو اس کے لیے، لِلْيُسْرَ اچھائی کے راستے کو. فَسَنُ يَسِّرُهُ، پس ان قریب ہم آسان کر دیں گے، ہو اس کے لیے، یسرا نیکی کے راستے پہ، بس ہم اس کے لیے آسان کر دیں گے نیکی کا راستہ، یا سہولت عطا کر دیں گے، آسانی پیدا کر دیں کسی کام میں. وَأَمَّا مَنْ بَخِيلَ، اور بہرحال وہ انسان، من جو، بخیلا، بخیلی سے کام لے، بخیل کنجوس ہو گیا، بخیلا، واستغنا، اور اپنے آپ کو بے نیاز کر لیا، اللہ کا محتاج ہونا چاہیے تھا لیکن مستغنی ہو گیا، اپنے آپ کو بے نیاز کر لیا، سمجھتا ہے کہ اللہ کی ہم کو ضرورت ہی نہیں، یہی وجہ ہے وہ بخیلی کنجوسی کرتا ہے، مال کو گن گن کے رکھتا ہے، کسی پہ خرچ نہیں کرتا. تو جو انسان مال میں بخیلی کرتا ہے، واستغنا، اپنے آپ کو مستغنی سمجھتا ہے، یا اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہے، پھر اس کے بعد
وکذب بالحسنا، اور وہ حسن عقیدہ، اچھا عقیدہ کو، اچھے اخلاق کو اور اچھے اعمال کو جھٹلا دیتا ہے۔ کہا گیا اچھا عقیدہ رکھو، یعنی شرک مت کرو، کفر مت کرو، نفاق مت کرو، دہریہ مت بنو، ملحد مت بنو، بے دین اور بد دین مت بنو، ٹھیک ہے؟ تو وہ انسان اس کو جھٹلا دیتا ہے کہ نہیں ہم کو جو من میں آئے گا وہی کرے۔ تو جو انسان منمانی کرتا ہے، ایک تو مال خرچ نہیں کرتا، دوسرا کسی کی سچی چیز، سچی بات، سچے عمل کو وہ سچ جانتا نہیں بلکہ جھوٹی سمجھتا ہے۔ وستغنا، اپنے آپ کو بے نیاز سمجھتا ہے، مستغنی کہتے ہیں نا، میں اس سے مستغنی، ہم کو کیا ضرورت کسی کی۔ ہاں وستغنا، جس نے اپنے آپ کو بے نیاز سمجھا۔ وکذب بالحسنا، اور اس نے حسنا، حسن عمل، اچھے عمل کو جھٹلا دیا، اچھے کلمہ کو جھٹلا دیا، مراد کلمہ طیبہ کو جھٹلا دیا، یا اچھا عمل کو جھٹلا دیا، یہ لوگ اچھے اخلاق پیش کرتے اس کو جھٹلا دیا، اس کا انجام کیا ہوگا؟ فسن یسرہ للعسرا، پہلے تھا یسرا اب یہ اسرا، تو ہم آسان کر دیں گے اس کے لیے مشکل کو، آسان کر دیں گے اس کے لیے آسانی کو، آسان کر دیں گے اس کے لیے مشکل کو۔ اس کی تفصیل مثال بھی بتاتے ہیں۔ تو جو انسان بخیل کیا، اپنے آپ کو بے نیاز سمجھا، اچھی بات کو جھٹلا دیا، تو ہم اس کے لیے اس کے مشکل کو ہم آسان کر دیں گے۔ کس معنی میں آسان؟ ابھی اس کی تفصیل آئے گی۔ دیکھیے، وما یغنی عنہ مالہ اذا تردد، ما یغنی، کچھ کام نہیں آئے گا، انہ اس کو، مالہ اس کا مال، اذا تردد، جب وہ ہلاک ہوگا یا جہنم میں گرے گا۔ مطلب اگر کوئی انسان جہنم میں گر رہا ہے، یہ ہلاکت و بربادی سے دوچار ہو رہا ہے، وہ سوچے گا مال سے بچ جائیں گے، یعنی مال سے بچے گا، یعنی اس کے مال اس کو بچائے گا۔ اچھا، ان علینا للہدا، یقیناً ہمارے ذمے ہدایت دینا ہے، علینا ہمارے اوپر، للہدا ہدایت دینا، ہدایت ہمارے اختیار میں، ہم جس کو چاہیں ہدایت دیں گے، جس کو چاہیں گے محروم ہدایت کر دیں گے۔ یہ اتنا زبردست عقیدہ ہے کہ ہدایت کسی انسان کو نبی بھی نہیں دے سکتے، نبی کو راستہ دکھانے کا حکم دیا گیا، راستے پہ چلا دینا یہ اللہ کا۔ یہی وجہ ہے کہ حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہیں، جنہوں نے 42 سال تک آپ کی خدمت کی تھی، لیکن اللہ نے اسے ہدایت نہیں دینا چاہا، وہ ہدایت سے محروم رہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میرے کان میں کلمہ پڑھ دیجئے، ہم اللہ تعالیٰ سمجھ لیں گے، لیکن وہاں پر انسان نما شیطان ابو جہل وغیرہ موجود تھا، اس نے کہا ابو طالب اتنے بزدل اور کمزور ہو گئے کہ آخر وقت میں اپنے باپ دادا کے دین کو چھوڑ جاؤ گے؟ تو ابو طالب نے اللہ کے نبی سے کہا بھتیجا چھوڑ دو، ہم کو اپنے دین پہ رہنے دو، اور اسی حالت میں ان کی موت ہو گئی، ایمان نہیں لا سکے۔ جس پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ رونا آیا، بہت روئے، اس پر اللہ نے کیا فرمایا، انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء، اے نبی آپ جسے ہدایت دینا چاہیں ہدایت نہیں دے سکتے، ان اللہ یہدی من یشاء، اللہ جس کو ہدایت دینا چاہے گا اسی کو ہدایت دے گی۔ آپ کا کام ہے ہدایت پہنچانا، راستہ دکھانا، لیکن کسی کو منزل مقصود تک پہنچا دیجئے، یہ آپ کے حق میں، یعنی آپ کے اختیار ہی میں نہیں۔ فرمایا ان علینا للہدا، یقیناً ہمارے ذمے ہے ہدایت پہنچا دینا، وان لنا للآخرۃ والأولی، بے شک لنا ہمارے لیے، للآخرہ آخرت بھی ہے،
والاولا اور دنیا بھی، آخرت سے مراد قیامت والا دن اور اولا سے مراد پہلا دن، یعنی دو دن کی دو قسمیں ہو گئی، پہلا دن اور دوسرا دن، شروعاتی دن اور آخری دن، پہلا دن سے مراد دنیا کا دن اور آخری دن سے مراد یوم الاخرہ قیامت کا دن۔ جو کیا کہا، جس طرح ہدایت دینا ہمارے اختیار میں ہے اسی طریقے سے دنیا آخرت دونوں میں ہماری ہی حکمرانی چلتی ہے۔ اگر کسی کو یہاں ہدایت سے محروم کر دے تو دنیا کے سارے مبلغ مصلحین اصلاح کرنے والے مل کر اسے ہدایت نہیں دے سکتے، وہاں بھی میرا اختیار ہے۔ رہا معاملہ دنیا آخرت، دنیا بھی ہماری حکومت چلتی ہے اور آخرت بھی ہماری حکومت چلے گی۔ یہاں اگر کسی کو ہم نے ہدایت سے محروم کر دیا تو کوئی ہدایت نہیں دے سکتا، کل قیامت کے دن محروم ہدایت، ہدایت سے محروم انسان کو جہنم میں پہنچائیں گے تو کوئی انسان جنت میں لا نہیں سکتا۔ تو یہاں بھی ہمارا اختیار ہے اور وہاں بھی ہمارا اختیار ہے۔ تردد چھٹ گیا، وما یغنی عنہ مالہ اذا تردد، تردد کا مطلب ہوتا ہے ہلاک ہو جانا، یا تردد کا مطلب ہوتا ہے جہنم میں گر جانا، دونوں ہیں۔ ما یغنی عنہ مالہ اذا تردد، جب وہ جہنم کے گڈھے میں گرے گا یا جب وہ ہلاک ہوگا تو اس کا مال اس کو بچا نہیں سکے گا۔ بیمار پڑا، انسان سوچتا ہے مال خرچ کریں گے اچھا ہو جائیں گے، اللہ اگر صحت نہیں دینا چاہے تو ڈاکٹروں کی ٹیم موجود ہے، ڈاکٹر بیمار پڑتا اور مر بھی جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو کہا دنیا میں بھی نہ اس کا مال کام آئے گا اگر اس کو ہم ہلاک برباد کرنا چاہیں، اور چونکہ دنیا میں بے شمار مال کا انبار تھا، وہ سوچے گا کہ جس طرح دنیا میں ہم کو مال دیا، آشائش کا سامان دیا، آرام کے ساتھ زندگی گزارنے کا موقع فراہم کیا، بہترین قسم کا بنگلوں عطا کیا، گاڑی باڑی زمین و جائیداد ہمارے پاس ہیں، اس کا مطلب اللہ ہم سے خوش ہیں، مرنے کے بعد بھی اللہ خوش رہے گا جنت میں چلے آئیں۔ کہا نہیں، تمہارا عقیدہ عمل درست نہیں ہے تو جہنم میں ڈالے جاؤ گے، جب جہنم میں ڈالے جاؤ گے تمہارا مال کچھ کام نہیں آئے گا۔ ان علینا للہدیٰ، یقین ہمارے ذمے ہدایت دینا ہے، وان لنا للآخرۃ والأولیٰ، اور یقینا ہمارے ذمے آخرت بھی ہے اور دنیا بھی، دنیا اور آخرت کی حکمرانی ہماری ہے، دنیا آخرت پر ہماری حکمرانی چلتی ہے۔ اچھا، فَأَنذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَزَّى، فا مطلب تو انذرتُ، میں نے تمہیں ڈرا دیا، کم تم کو خبردار کر دیا، فَأَنذَرْتُكُمْ میں نے تم کو خبردار کر دیا، نارن آگ، تَلَزَّى بھڑکنے والی، یعنی جہنم کے بھڑکنے والی آگ سے میں نے تمہیں خبردار کر دیا ہے، قیامت کے دن جہنم کے بھڑکنے والی آگ سے اگر تم بچنا چاہتے ہو تو دنیا میں اچھے اعمال بجا لاؤ، تبھی تم بچ سکو گے۔ اللہ نے اپنے رسولوں کے ذریعے سے انسان کو خبردار کر دیا، فَأَنذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَذَّى، تَلَذَّى مطلب بھڑکنے والا، شعلہ زد، آگ جب جلائی جاتی ہے تو بھڑک جاتی ہے، جہنم کی آگ بھڑکیلی کتنے کا اندازہ لگا لیجیے، جہنم کے آگ کے مقابلے میں دنیاوی آگ کی حیثیت کیا ہے؟ 70 حصہ میں سے 69 حصہ وہاں، ایک حصہ یہاں ہے، بلکہ 70 بار جہنم کے آگ کے آگ کو پانی سے دھلا گیا ہے تب یہ آگے جو دنیا میں، جس کی لپٹ اور گرمی سے انسان حیران و پریشان رہتا ہے۔ تو کہا فَأَنذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَذَّى، میں نے تمہیں خبردار کر دیا، ڈرا دیا، شعلے والی بھڑکنے والی آگ سے، یعنی جہنم کی آگ سے ڈرو اور اس میں جانے سے بچو۔ لا يصلاها الا الاشقى، لا نہیں، یسلا داخل ہوگا، ہا اس جہنم میں، نہیں داخل ہوگا اس جہنم میں، الا الاشقى مگر بڑا بد نصیب،
जब दाखिल होगा, नहीं दाखिल होगा हा उसमें, यसला मतलब दाखिल होगा, डाला जाएगा, इल्ला मगर अल अशका, ज़्यादा बदनसीब और बदबख्त, यानी जहन्नम में जो गया वो खुश नसीब तो नहीं होगा, वो बदबख्त होगा। कैसा बदबख्त है? जहन्नम में जाने की वजह क्या है? अल्लज़ी कज़्ज़ब व तवल्ला, जिसने झुठलाया और मुंह फेर लिया, सही बात को मानने से मुंह फेर लिया और सही बात की तस्दीक करने के बिलमुकाबिल उसे झुठला दिया, नहीं मानते, वो इंसान जहन्नम में दाखिल होगा जो बड़ा बदनसीब होगा। और बड़ा बदनसीब कौन है? अल्लज़ी कज़्ज़ब व तवल्ला, जो झुठलाता है और मुंह फेर लेता है। वसयुजन्नबुहल अत्का, व मतलब और, स मतलब अनकरीब, युजन्नबु बचाया जाता हा उस जहन्नम से, अल अत्का जो ज़्यादा मुत्तकी परहेजगार है, अशका के बदन पर अत्का, अशका मतलब बहुत बदनसीब और अत्का मतलब बहुत ज़्यादा मुत्तकी परहेजगार। ये ग्रामर पढ़िएगा, इसमें आएगा अफल तफजील, इसमें तफजील कैसे लगा, मतलब क्या होगा? नहीं दाखिल होगा जहन्नम में मगर वह जो बड़ा बदनसीब है, जिसने झुठलाया और जिसने मुंह मोड़ लिया। वसयुजन्नबुहल अत्का, और अनकरीब बचा लिया जाएगा उस जहन्नम से वह जो मुत्तकी परहेजगार है। अल्लज़ी युती मालहू यतज़क्का, अल्लज़ी जो युती अता करता है, देता है, मालहू अपना माल, यतज़क्का ताकि वह अपनी सफाई कर ले, अपने आप को पाक साफ करने के लिए अल्लाह की राह में माल खर्च करता है। ये माल क्यों खर्च करता है आगे बताया। वमा लि अहदिन इंदहु मिन निअमतिन तुज़्ज़ा, और नहीं है किसी आदमी का, इंदहु उस इंसान के पास, नेमतुन एहसान, तुज़्ज़ा कि जिसका बदला वो दे रहा हो, मतलब कोई इंसान अगर माल खर्च करता है तो बेलौस खर्च करता है, ऐसा नहीं कि आपका लिए हुए हैं हम आपको दे रहे हैं, नहीं, अल्लाह ने हमको दिया है, कहा गरीबों पे खर्च करो, रिश्तेदारों पे खर्च करो, ज़रूरतमंदों पे खर्च करो, तो हम अल्लाह की खुशनूदी के लिए माल खर्च करते हैं, तो किसी चीज़ के अवध नहीं, ऐसा भी नहीं है हम तुम पर खर्च करते हैं तो तुम ज़्यादा लेंगे। शुरू में कह दिया गया वला तमनुन तस्तकसिर, किसी पर एहसान इस नीयत से नहीं कीजिए कि वहाँ से आपको ज़्यादा मिलेगा, मतलब क्या हुआ, आप किसी पे खर्च कीजिए तो बेलौस खर्च कीजिए, ये सोचते हुए खर्च कीजिए कि अल्लाह ने हमको दिया है, हम अल्लाह का माल अल्लाह के बंदों पे खर्च करते हैं, न उससे बदला की उम्मीदवार हैं और न उसके कर्जा हमारे ज़िम्मे है कि हम कर्जा चुका रहे हैं, बल्कि दिया अल्लाह ने तो हम खर्च करते हैं। इल्लब्तिगा वजही रब्बिहिल आला, मगर इब्तिगा चाहने के लिए, वज रजामंदी, रब्बी अपने रब, अपने रब की रजामंदी चाहने के लिए वो खर्च करते हैं, जो रब आला है, बुलंद बाला है। इब्तिगा मतलब चाहना, वज मतलब रजामंदी, अपने रब की रजामंदी चाहने के लिए या अपने रब की रिदामंदी हासिल करने के लिए, चाहना हासिल करना भी कर सकती हूँ वहाँ पे। आला मतलब बुलंद बाला, सब बिस्म रब्बिकल आला, अब कहती है सुबहान रब्बियल आला, ठीक है। वला सौफ यरदा, वा मतलब और, ला मतलब अलबत्ता, सौफा मतलब अनकरीब, यरदा मतलब राजी हो जाएगा, इसका दो माना किया गया, अनकरीब अल्लाह बंदों से राजी हो जाएगा, या अल्लाह तबारक बताला बंदों को इतना देगा कि बंदा अल्लाह से राजी हो जाएगा। वलसौफा यरदा, अब और तफसीर की तरफ,
سورت اللیل میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس حقیقت کو واضح کیا ہے وہ اسے اس طرح سمجھنے کی کوشش کیجیے. رات اور دن جوڑا ہے, رات چلی جاتی ہے دن آ جاتا ہے, دن چلا جاتا ہے رات چلی جاتی ہے. رات کے ذریعے سے موت یاد دلایا گیا اور دن کے ذریعے سے مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے کو یاد دلایا گیا. تو جب قسم ہے رات کی جب چھا جائے, جب تاریکی چھا جائے, اور قسم ہے دن کی جب اجالا چھا جائے, اس کی روشنی پھیل جائے. وما خلق الذکر والانثی, قسم اس اللہ کے جس نے نر اور مادہ کو پیدا کیا, انسان کو عورت مرد پہ مشتمل پیدا کیا, جانور کے اندر بھی نر مادہ ہے, ہر چیز کا جوڑا جوڑا بنایا, آسمان کا جوڑا زمین ہے, رات کا جوڑا رات ہے دن ہے, رات کا جوڑا دن ہے, دنیا کا جوڑا آخرت ہے, مرد کا جوڑا عورت ہے, اسی طریقے سے اچھائی کا جوڑا برائی ہے, جہنم کا جوڑا جنت ہے. یہ دو قسم کا نظریہ ہے. تو کیا فرمایا, جس اللہ نے نر اور مادہ کو پیدا کیا اس کی قسم ہے. تو جس طرح نر مادہ الگ الگ ہے, جس طرح رات دن الگ الگ ہے, اسی طرح سے اس دنیا میں پائے جانے والے انسان کے کارنامے بھی الگ الگ ہیں, اور جب اس کے کارنامے الگ الگ ہیں تو اس کا بدلہ بھی الگ الگ ملے گا, اس کا ٹھکانہ بھی الگ الگ ہوگا. اسی فرمایا ان سعیکم لشتا, یقیناً تمہاری کوشش مختلف ہے, الگ الگ ہے. تم میں سے کوئی انسان ایسا ہے جو نیکوکار ہے, نیکی کا راستہ چاہتا ہے, اللہ کو خوش کرنے والے اعمال کرتا ہے, جنت میں جانے والے عمل کرتا ہے. تم میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو اللہ کو ناراض کرنے والے اعمال کرتے ہیں, شرک و کفر کرتے ہیں, بدعت اور نفاق کرتے ہیں, اوہام و خرافات کرتے ہیں, پھر اس کے بعد جہنم میں جانے والے اعمال کرتے ہیں. اب دنیا میں جب انسان کا دو نظریہ ہو گیا, اچھا اور برا, جنتی اور جہنمی, تو جنتی کون بنے گا اور جہنمی کون بنے گا, جہاں کون بنے گا کروڑ پتی دیکھتے ہیں اور اس پر آدمی ہی کروڑ پتی بننے کی کوشش بھی کرتا ہے, کون بنے گا جنتی اس کو سوچنے کے لیے تیار نہیں ہے. اللہ نے راستے دکھایا, فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى. تو جس انسان نے اللہ کی راہ میں عطا کیا, مال خرچ کیا, فی سبیل اللہ اپنا مال لگایا, وَاتَّقَى اور متقی و پرہیزگار بنا, اچھا عمل کیا, برے عمل سے اپنے آپ کو بچایا, جہنم سے بچنے والے اعمال کیا, وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى اور اس نے اچھے عمل کی تصدیق کی. اچھائی سے مراد کیا ہے, عقیدے کی اچھائی, یعنی اسلام قبول کیا, شرک سے گریز کیا, توحید پر چلا, کفر سے اجتناب کیا, عقیدہ بھی اچھا, اخلاق بھی اچھا, عمل بھی اچھا اس نے اپنایا. فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى, ہم اس کے لیے سہولت کا راستہ آسان کر دیں, یعنی اس کا جنت میں جانا آسان ہو جائے گا. مراد وہ اعمال جو جنت میں جانے والے ہیں بظاہر مشکل ہیں. انسان سوچتا ہے کہ بہت مشکل ہے جنت میں جانا, لیکن جب انسان جنت میں جانے کی کوشش کرے گا تو اللہ تعالیٰ جنت میں جانے والے اعمال کرنے کی سہولت پیدا کر دے گا. لگتا ہے نماز پڑھنا بڑا مشکل ہے, لیکن وضو کر کے جو ہی مصلی پہ چڑھا پھر اس کے لیے نماز پڑھنا آسان ہو جاتا ہے. جہاد کرنا مشکل ہے, لیکن جب انسان سوچتا ہے ہم کو نکل جانا ہے, میدان جہاد پہنچ گیا, اب لڑنا پھرنا اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے. اسی فرمایا کہ ہم اس کے لیے آسانی کا راستہ آسانی سے عطا فرما دیتے ہیں. وہ آسانی کے ساتھ انسان اچھا عمل کرتا ہے, آسانی سے برائی سے بچ بھی جاتا ہے, ورنہ برائی سے بچنا مشکل ہے اور آسانی کے ساتھ جنت میں جانا بھی مشکل ہے. لیکن جو انسان اللہ کی راہ میں دیتا ہے, اپنے آپ کو جہنم سے بچانا چاہتا ہے اور اللہ نے جن چیزوں کی تصدیق کرنے کا حکم دیا اس کی تصدیق کرتا ہے, اس کو سچ مانتا ہے, تو اللہ اس کے لیے نیکی کا راستہ آسان کر دیتا, جنت کا راستہ آسان کر دیتا اور سہولت کے ساتھ آسانی پیدا کر دیتا ہے. اچھا اس کے بعد ہے, وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى,
جس انسان نے بخیلی کیا مال کس کا ہے؟ اللہ کا ہے، اللہ کے راہ میں خرچ کیجئے، لیکن آپ نے روک کے رکھا. انسان سوچتا ہے مال اس کے ہمیشہ رکھے گا، سورہ حمزہ میں یحسب ان مالہ اخلدہ، سمجھتا ہے اس کا مال اس کو ہمیشہ رکھے گا. نتیجہ کے طور پر انسان بخیلی کرتا ہے، مال ہونے کے باوجود خرچ نہیں کرتا. اما من بخیلا واستغنا، بے نیازی برتتا، اپنے آپ کو بے نیاز سمجھتا، کسی پہ خرچ نہیں کرتا بلکہ اپنے مال پہ اکڑتا اتراتا ہے، وہ اپنے آپ کو کسی کا محتاج نہیں سمجھتا. وہ نہیں جانتا مال ختم ہو جائے گا کل کسی کا محتاج بن جائے، اللہ نہ کرے آج کسی کے پاس مال ہے اس کا مال چھن جائے، پھر وہ کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے والا ہو جائے، تو وہ انسان اس پر پھر ڈانٹ ڈپٹ کرے گا، کل تمہارے پاس مال تھا، تم غریبوں کی دیکھ ریکھ نہیں کرتے تھے، بڑی طرح دے دے، آج تمہاری صورتحال کیا ہوگی، آج تمہارا کچھ خیال نہیں کیا جائے. تو کہا جس آدمی نے بخیلی کی اور بے نیازی برتی، وکذب بالحسنا، اور جس نے اچھائی کا کی تکذیب کی، اچھائی کو جھٹلا دیا، اس نے عمل کو، اس نے عقیدہ کو اور اس نے اخلاق کو جھٹلا دیا، اسلام کو نہیں مانا اس کی تکذیب کر دی، کلمہ طیبہ کو نہیں مانا اس کو جھٹلا دیا، اچھے اخلاق کو نہیں مانا اس کے خلاف کام کیا، تو اللہ کیا کہتا ہے؟ فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى، مشکل کام اس کے لیے آسان کر دیں گے. کیا مطلب؟ گناہ کرنا مشکل ہونا چاہیے، اب گناہ اس کے لیے آسان ہو جائے گا. آج نکاح آسان ہونا چاہیے تھا وہ مشکل ہو گیا، زناکاری اور بدکاری مشکل تھی اسے آسان بنا دیجیے گا. کیوں؟ انسان کا عقیدہ و نظریہ بدلا ہوا، نتیجے کے طور پر اس کے لیے مشکل امر کو آسان کر دیا گیا. جہنم میں جانا ایک مشکل ہے، کیونکہ انسان کو جنت کے لیے پیدا کیا گیا تھا، وہ جنت میں تھا، جنت سے نکالا گیا، جنت میں آنے کی بات کہی گئی، اس کے لیے جنت میں جانا آسان ہے، لیکن انسان جنتی اعمال نہ کر کے جہنم میں چلا جاتا ہے. کیوں؟ اب اس کے لیے جہنم ایک بہت خطرناک چیز تھی، ویسا عمل اس کے لیے کر دیا گیا، ایسا معاملہ کر دیا گیا، اب جہنم میں آسانی کے ساتھ چلا جانا. اس کے بعد کیا فرمایا؟ وما یغنی عنہ مالہ اذا تردیٰ، انسان مال خرچ کیوں نہیں کرتا ہے؟ اپنے آپ کو بچا کر رکھیں گے، کہا جب ہلاکت میں پڑو گے مال تمہارے سامنے رہ جائے. دیکھ لیجیے آپ کتنے امیر کبیر انسان ہیں، ان کے پاس مال کا انبار لگا ہوا ہے، لیکن معمولی سی بیماری لاحق ہوئی اور وہ ٹک ٹک دیدم دم نہ کشیدم، وہ دیکھ رہا ہے مال کھا نہیں سکتا، مٹھائی نہیں کھا سکتا، اچھی غذا نہیں کھا سکتا، آرام و سکون سے رہ نہیں سکتا، ایسی بیماری اس کو لاحق ہو گئی ہے. اب وہ انسان حیران و پریشان ہے، تو کہا جب ہلاکت میں پڑے گا اس کا مال اس کو بچائے گا نہیں، نہ دنیا بچائے گا، اور مرنے کے بعد جہنم میں جائے گا. اس مال کو اس نے کچھ صحیح استعمال نہیں کیا تھا، نتیجے کے طور پر صحیح استعمال نہ ہونے کے نتیجے میں وہ جنت سے محروم ہو جائے گا، جہنم میں چلا جائے گا. رہا معاملہ ہدایت، ان علینا للہدیٰ و ان لنا للآخرۃ و الاولیٰ، سنو ہدایت ہمارے ذمے ہے، ہدایت مانگو گے تب دیں گے، چاہو گے تب دیں گے. اگر ہدایت شروع گردانی کرو گے تو ہماری ہدایت اتنی سستی نہیں ہے کہ آرام سے تم کو دے دیا جائے گا. تمہارے لیے راستہ بتایا جاتا ہے، تم ذرا چاہت کا اظہار تو کرو، اس کی طرف بڑھو گے تمہارے راستہ ہم آسان کر دیں گے. نولی ہی مات اللہ، جنت کا راستہ جاؤ گے جنت کا راستہ آسان، جہنم کا راستہ جاؤ گے جہنم کا راستہ آسان. وَإِنَّ لَنَا لِلْآخِرَةِ وَالْأُولَى، اس حقیقت کو بیان کر کے بتایا گیا کہ آخرت بھی ہمارے اختیار میں اور دنیا بھی ہمارے اختیار میں، یعنی یہاں بھی ہماری مشیت و مرضی کے بغیر تم ٹس سے مز نہیں ہو سکتے ہو. دنیا میں کوئی پیدا نہیں ہو سکتا جب اللہ نہ چاہے، دنیا میں کوئی بیمار نہیں پڑ سکتا جب اللہ نہ چاہے، دنیا میں کوئی مر نہیں سکتا جب اللہ نہ چاہے. یہ سارا معاملہ اللہ کا، اختیار یہاں بھی ہمارا ہی ہے، اچھا کرو برا کرو ہم تمہاری رسی ڈھیل دیے ہوئے ہیں، لیکن جس دن ٹیٹ کر دیں گے پکڑ لیں گے پھر کہیں جانے سے سکو. اسی طرح مرنے کے بعد سوچو گے کہ دنیا میں بڑے آرام و سکون کے ساتھ تھے، تو مرنے کے بعد بھی آرام و سکون کے ساتھ ہی رہیں گے، وہاں بھی ہمارا اختیار ہے. لمن الملک اليوم للہ الواحد القہار، آج کس کی بادشاہت ہے؟ اللہ کی بادشاہت جو تنہ تنہ ہے، اس لیے ہمیں اس کو سمجھنا چاہیے. فانذرتکم نارن تلذہ، میں نے تمہیں بھڑکتی ہوئی آگ سے خبردار کر دیا ہے، جہنم سے خبردار کیا ہے. کیوں خبردار کیا؟ کہ آپ اس سے بچیے کہ جہنم کے لیے پیدا نہیں ہوئے. لیکن کوئی انسان اگر بدبخت بنتا ہے، اللہ کی باتوں کو جھٹلاتا ہے، روح گردانی کرتا ہے، تو وہ انسان جہنم میں تو جائے گا ہی جائے گا.
لیکن اس انسان کو جہنم سے بچا لیا جاتا ہے جو انسان متقی و پرہیزگار بنتا ہے، جو اپنے مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے تاکہ اس کا مال بھی صاف ہو جائے، اس کا نظریہ بھی پاک ہو جائے، اس کا عقیدہ بھی درست ہو جائے۔ پھر انسان جب کسی پر خرچ کرتا ہے تو خرچ کرنے کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ اس کا قرضہ ہم اتار رہے ہیں یا اس لیے خرچ کریں کہ ان سے ہم دوبارہ زیادہ بدلہ لے لیں گے، نہیں، بے لوس خدمت کی جاتی ہے اللہ کے لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیا ہے، اللہ کو خوش کرنے کے لیے اللہ کے بندوں پہ خرچ کرتے ہیں۔ یہ کیا؟ اِلَّا ابْتِغَا وَجْهِ رَبِّ الْعَلَىٰ، اپنے رب اعلیٰ کی رضا مندی کے حصول کے لیے۔ آخر میں کیا کہا؟ وَلَسَوْفَ يَرْضَىٰ، ان قریب اللہ اس سے راضی ہو جائے گا، یا ان قریب اللہ کی نوازشوں سے بندہ راضی ہو جائے گا، اللہ بندہ کو اتنا دے گا رضا مندی پالے گا، راضی ہو جائے گا، جنت میں جا کے تو راضی راضی ہونا ہے۔ یا اللہ تبارک و تعالیٰ کو انسان جب اپنے اچھے اعمال کے ذریعے پیش کرتا ہے اللہ کی بارگاہ میں تو اللہ خوش ہو جائے گا۔ سورہ کے ذریعے سے انسان کے دو نظریوں کا تذکرہ کیا گیا اور ساتھ ساتھ اس کے دو ٹھکانوں کا تذکرہ بھی ہے، اچھا بنیں گے جنت ہے، برا بنیں گے تو جہنم ہے۔ اللہ ہمیں جہنم سے بچائے اور جنت کی نعمتوں سے مالا مال فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔